یاد کرتے ہوئے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین بسم اللہ الرحمن الرحیم والله احد بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بابا زبلن صلوات پڑھے محمد و آل. بسم اللہ سرکار امام زمانہ. اللهم كل وليك حجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه محمد وعلى بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد، فقد قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المجید وفرقانہ الحمید قوله الحق وهو اصدق الصادقین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. بواز بلند صلوات پڑھے محمد وآلہ. رب ذوالجلال ہم سب کی عبادتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے، اور جس مقصد کی وجہ سے یہ فرش یہ مجلس رکھی گئی اس مقصد میں ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دے. ایک بار بابا سے بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
سورہ مائدہ کی بہت ہی چھوٹی سی آیت لیکن ایک عظیم پیغام لے کر آنے والی آیت ہے کہ انسان، ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے دو چیزوں کا بندوبست کیا، ایک اللہ کی طرف سے نور آیا، دوسرا اللہ کی طرف سے کتاب آئی۔ اب یہاں پہ اختلاف ہے کہ یہ جو نور کا لفظ ہے کیا یہ کتاب ہے یا کوئی اور چیز ہے۔ 40 سے زیادہ مفسروں نے لکھا کہ نور اور کتاب کے درمیان اللہ نے واو کا لفظ استعمال کیا، اور جب واو کا ترجمہ اردو میں کیا جائے تو اور کی معنی دیتا ہے، یعنی ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے نور بھیجا اور کتاب بھیجی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نور الگ ہے، کتاب الگ ہے۔ تو پھر سوال ہوا، یہ نور اگر آیا انسان کی ہدایت کے لیے تو یہ نور کس کا نور ہے؟ تو مفسروں نے کہا کہ اس نور کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی اللہ علیہ محمد۔ اب اس نور کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ خدا نے نور کیوں کہا۔ نور کہتے ہیں روشنی کو۔ یہ بحث بہت چلی کہ نبی نور ہیں یا بشر ہیں، علی نور ہیں یا بشر ہیں۔ اسی بحث میں لوگ الجھے رہے کہ بھائی نور نہ کہو بشر کہو، بشر کیوں کہیں؟ کہ خود اس نے کہا انا بشروم مثلکم، میں تمہاری طرح بشر ہوں۔ جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں تو پھر تم ضد کیوں کر رہے ہو کہ وہ نور ہیں؟ تو نور کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ نور سادہ معنی میں کہتے ہیں روشنی کو، جیسے سورج کی روشنی ہے، لائٹ کی روشنی ہے، یہ ہے ظاہری نور۔ نور کے آنے سے کیا ہوتا ہے؟ اندھیرے مٹ جاتے ہیں، تاریکیاں ختم ہو جاتی ہیں، ہر جگہ نظر آنے لگتی ہے۔ اب دیکھیے، اللہ نے آپ کو دو آنکھیں دیں، مجھے بھی دو آنکھیں دیں، ان آنکھوں سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ اگر آنکھیں نہ ہوتی نہ آپ مجھے دیکھ پاتے نہ میں آپ کو دیکھ پاتا۔ لیکن صرف دیکھنے کے لیے آنکھوں کا ہونا ضروری نہیں ہے، بیچ میں ایک اور چیز بھی ہے، اگر وہ نہ ہو تو پھر بھی آپ مجھے نہ دیکھ سکیں، میں آپ کو نہ دیکھ سکوں۔ وہ کون سی چیز ہے؟ سوچ کر بتائیے، مجلس صرف سنا نہ کریں، تھوڑا سوچا کریں۔ اس چیز کا نام ہے نور۔ اگر روشنی نہ ہو، ابھی سورج کی روشنی ہے تو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، رات کو لائٹ کی روشنی ہوتی ہے آپ مجھے دیکھتے ہیں۔ تصور کیجئے اس ایسے کمرے کے اندر چلے جائیں جہاں پہ کوئی روشنی نہ ہو، آنکھیں ہوں گی پر دیکھ نہیں پاؤ گے، کیونکہ یہ آنکھیں محتاج ہیں نور کی، یہ آنکھیں محتاج ہیں روشنی کی۔ فرمایا بالکل اسی طرح قرآن میں صلاحیت ہے ہدایت کی، لیکن جب تک نور نہیں ہوگا، جب تک مصطفیٰ کی روشنی نہیں ہوگی، یہ قرآن تمہیں ہدایت نہیں دے سکتا۔ میں اس لیے کہتا ہوں، یہ جتنے فتوے ڈالے گئے شیعوں کے خلاف یا کسی اور مسلمان کے خلاف، یہ گردنیں کاٹی گئیں، یہ کفر کے فتوے یا شرک کے فتوے، یہ کہاں سے نکلتے ہیں؟ اسی قرآن کی آیتوں کو پڑھا جاتا ہے، انجیل کو نہیں پڑھا جاتا، توریت کو نہیں پڑھا جاتا، رگ وید اور اتھر وید کو نہیں پڑھا جاتا۔ کس کو پڑھا جاتا ہے؟ قرآن کی آیت کو پیش کیا جاتا ہے، فلاں واجب القتل ہے، فلاں بدعتی ہے، فلاں کافر ہے، فلاں مشرک ہے۔ تو پتہ چلا اسی قرآن کے ذریعے سے ہدایت بھی ہوتی ہے، اور اسی قرآن کے ذریعے سے لوگ گمراہ بھی ہو رہے ہیں۔ گمراہ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے نور کو چھوڑ دیا، گمراہ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے نور ہدایت مصطفیٰ کو چھوڑ دیا۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اگر نبی نور آئے، وہ روشنی ہے جس کے ذریعے سے قرآن سمجھ میں آتا ہے، وہ روشنی ہے جس کے ذریعے سے ہم قرآن کے مفاہیم کو سمجھتے ہیں، اگر نبی خدا دنیا سے جاتے ہیں پھر کون سا نور ہوگا؟
اگر نبی چلے گئے اس دنیا سے پردہ پوش ہو گئے تو سوال یہ ہے اب وہ کون سا نور ہے جس کے ذریعے سے قرآن کے مفاہیم کو سمجھا جائے، جس کے ذریعے سے قرآن کی تفسیر کو سمجھا جائے؟ تو فرمایا تجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، بل کلنا محمد. فرمایا اگر پہلا محمد چلا جائے تو گھبرانا نہیں، علی کی صورت میں دوسرا محمد موجود. سورت اہل بیت میں اہل بیت کا نور موجود ہے جو تجھے ہر زمانے میں ہدایت دے گا. تبھی فرمایا اے لوگو تمہارے درمیان دو چیزوں کو چھوڑے جا رہا ہوں، ایک کتاب کو چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اہل بیت کو چھوڑے جا رہا ہوں. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ اہل بیت نہیں ہے، اس سے مراد سنت ہے، اس سے مراد کوئی اور چیز ہے. بھائی اگر سنت بھی ہے، سنت بولتی تو نہیں ہے نا. آپ کو ایسے نور کی ضرورت ہے جو آپ کو سمجھائے. آپ سنت سے پوچھ سکتے ہو کہ سنت بتاؤ الہم کا مطلب کیا ہے، سنت بتاؤ ایاک نعبد کا مطلب کیا ہے، سنت بتاؤ کہ اللہ یہ کہتا ہے کہ ید اللہ فوق ایدہم کا مطلب کیا ہے، میرا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. اگر خدا ہاتھ رکھے تو جسم بھی رکھتا ہوگا، اگر جسم رکھے تو جسم تو فنا ہونے والی چیز ہے اور رب وہ ہے جو کبھی فنا ہوتا ہی نہیں ہے. تو انسان اگر اپنی عقل سے کام لیتا کبھی بھی گمراہ نہ ہوتا. دیکھیے آج کے زمانے میں مسئلہ یہ ہے، یہ نہیں کہ کوئی مسلمان نہیں ہے، سارے کلمہ گو ہیں، سارے نبی کو مانتے ہیں، سارے اصحاب کو مانتے ہیں، حج و کعبہ و زکاۃ صوم و صلاح سب کو مان رہے ہیں. لیکن مسئلہ کیا ہے، یہی مسلمان جو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے یہ اللہ کی نافرمانی کیوں کرتا ہے؟ عقیدہ لا الہ الا اللہ تو ہے، لیکن یہی مسلمان خدا کے مقابلے میں آ جاتا ہے. یہی مسلمان کبھی ایکٹر بنتا ہے، یہی مسلمان کبھی ڈانسر بنتا ہے، یہی مسلمان کبھی گناہ کرتا ہے حالانکہ کلمہ پڑھتا ہے، حالانکہ لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے. اس کا مطلب ہے اس نے زبان سے کلمہ تو پڑھا پر اپنی عقل سے کلمے کو سمجھا نہیں. کسی نے معصوم سے کہا کہ مولا لوگ عقیدہ تو رکھ رہے ہیں پر ان لوگوں میں عمل کیوں نہیں ہے؟ فرمایا عقیدہ ہے پر عقیدہ کمزور ہے، اگر عقیدہ مضبوط ہوتا کبھی بھی ان کا عمل کمزور نہ ہوتا. آج عقیدوں کی کمی نہیں ہے، نہ علی والوں کی کمی ہے، نہ رسول والوں کی کمی ہے، نہ اللہ والوں کی کمی ہے، جگہ جگہ آپ کو سب ملیں گے. اگر کمی ہے تو عمل کی کمی ہے. اور معصوم فرماتے ہیں عمل تب کمزور ہوتا ہے جب انسان کا عقیدہ کمزور ہو جائے. اور کہا مولا اس عقیدے کو مضبوط کیسے کیا جائے؟ فرمایا عقیدہ تب مضبوط ہوتا ہے جب انسان کی عقل مضبوط ہو جائے. آج عقیدے کی کمی نہیں، مسلمان کی کمی نہیں، شیعہ کی کمی نہیں، عزادار کی کمی نہیں، ماتمدار کی کمی نہیں، پڑھنے والوں کی کمی نہیں، سننے والوں کی کمی نہیں. اگر کمی ہے تو کس کی ہے؟ عقل کی ہے. یہ اللہ کو مان تو رہا ہے پر عقل سے نہیں، نقل سے. یہ علی کا نعرہ لگا تو رہا ہے پر عقل سے نہیں، نقل سے. یہ یا علی مدد تو کہہ رہا ہے پر عقل سے نہیں، نقل سے. آپ کہتے ہیں یہ نقل کیا ہے؟ نقل یعنی دیکھا دیکھی. آپ سے کہا جائے کہ بھائی شیعہ کیوں ہو تو جواب کیا ملتا ہے؟ شیعہ گھر میں پیدا ہوا. اچھا نعرہ کیوں لگاتے ہو؟ کہ جس بھی مجلس میں گیا بچپن سے سنتا تھا جب کوئی فضائل پڑھے تو نعرہ مارنا ہوتا ہے تو اسی لیے نعرہ مارتا ہوں. اس کا مطلب آپ نے علی کو گھر سے لیا، آپ نے اللہ کو گھر سے لیا، آپ نے نبی کو گھر سے لیا. قیامت کے دن خدا یہ نہیں پوچھے گا کہ علی کو کیوں نہیں مانا تھا. قیامت کے دن خدا یہ بھی نہیں پوچھے گا میرے نبی کو کیوں نہیں مانا تھا. قیامت کے دن خدا یہ بھی نہیں پوچھے گا کہ تم نے میرا کلمہ کیوں نہیں پڑھا تھا. وہ سوال ایک کرے گا، تو نے عقل کی مانی تھی یا نہیں؟ تم نے مجھے عقل سے مانا تھا یا نہیں؟ اگر کوئی یہ کہے کہ خدا میں نے تمہارا کلمہ اس لیے پڑھا کیونکہ باپ نے کہا تھا پڑھو لا الہ الا اللہ، مسجد کے مولوی نے کہا تھا پڑھو لا الہ الا اللہ، مجلس میں گیا تو مولانا نے کہا خدا ہے، میں نے بھی مان لیا کہ خدا ہے، اللہ کی آواز آئے گی، اس کا مطلب تم نے تقلید کی، تم نے اپنی عقل سے مجھے نہیں مانا تھا، تم نے تحقیق کر کے مجھے نہیں مانا تھا، تم نے علی کو تحقیق کر کے نہیں مانا تھا. پھر اللہ کی آواز آئے گی، اچھا جنت میں جانا چاہتے ہو؟ ہاں خدا جنت میں جانا. کیوں جنت میں جانا چاہتے ہو خدا؟ کیونکہ میں نے تمہارا کلمہ پڑھا.
میں نے تمہارے نبی کا کلمہ پڑھا، میں نے تمہارے علی کا کلمہ پڑھا، اللہ کی آواز آئے گی تم نے کلمہ کس سے دیکھ کے پڑھا؟ اب باپ پڑھتا تھا، ماں پڑھتی تھی، محلے والے پڑھتے تھے، مسجد کے مولانا نے کہا، تو خدا کی آواز آئے گی اگر ایسے کلمے پڑھنے کی بنیاد پر تجھے جنت میں بھیجنا ہے تو میں اس کا کیا کروں جسے کہتا ہوں تم نے بتوں کو سجدہ کیوں کیا؟ وہ بھی یہی کہتا ہے باپ کے کہنے پر، ماں کے کہنے پر، پنڈت کے کہنے پر، معاشرے کے کہنے پر۔ فرمایا تو نہ اسے سزا دے سکتا ہوں، نہ تجھے سزا دے سکتا ہوں، نہ اسے جزا دے سکتا ہوں، نہ تجھے جزا دے سکتا ہوں۔ اے میرے بندے اگر مجھے سجدہ بھی کرنا ہے تو سوچ سمجھ کے کرنا، کیونکہ یہ بات یاد رکھ لینا میری دربار میں سجدوں کی کمی نہیں ہے۔ وَإِن مِن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ، کائنات کی ہر شے مجھے سجدہ کرتی ہوئی نظر آتی ہے، یہ چرند و پرند مجھے سجدہ کرتے ہیں، یہ قمر و شمس مجھے سجدہ کرتے ہیں، یہ قندیل شمس و قمر مجھے سجدہ کرتے ہیں۔ اے میرے بندے اگر مجھے کوئی سجدہ پسند آئے تو تمہارا اختیار کا سجدہ پسند ہے۔ جس سجدے میں سوچ ہو، جس سجدے میں فکر ہو۔ چار مومن نماز پڑھیں، ایک نے دو پڑھی، اس نے بھی دو پڑھی، اس نے بھی، ایک ہی مسجد میں، ایک ہی صف میں چاروں نے نماز پڑھی۔ معصوم فرماتے ایک کی نماز کو منہ پہ مارا جاتا ہے، ایک کی نماز اوپر تو جاتی ہے لیکن پھر نیچے آ جاتی ہے، ایک وہ ہے جس کی نماز بس قبول ہوتی ہے، چوتھا وہ ہے جو نماز پڑھتا ہے لیکن وجب علیہ الجنت، دو رکعت میں اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے۔ تو خدا کے تولنے کا طریقہ کیا ہے؟ یہاں اگر پچاس لوگ ہیں، پچاس کے پچاس نے مجلس سنی، اب خدا کو ثواب دینا ہے۔ جیسے پچاس مزدور گئے گھر بنانے، مالک مزدوری دے گا تو خدا ثواب دے گا، پچاس لوگ حسین کی مجلس سننے آئے، اب خدا کو ثواب دینا ہے۔ سوال یہ ہے خدا ثواب دیتا کیسے ہے، تولتا کیسے ہے؟ کوئی پیمانہ تو ہوگا نا، آپ کسی کو ایک کلو سیب دیں تو تولیں گے، تو ظاہر ہے یا لوہے کے ہوں گے یا پتھر کے ہوں گے یا الیکٹرانک ترازو ہوگا جس پہ آپ تولیں گے۔ خدا کیسے تولتا ہے؟ خدا کبھی بھی برابر نہیں دیتا کہ اگر یہاں پہ پچاس لوگ آئے تو خدا کہے پچاس حسین کی مجلس سن کے جا رہے ہو جنت میں، تم سب کے پچاس درخت ہوں گے آم کے۔ ایسا خدا کا تولنا ہے ہی نہیں۔ خدا کسی کو زیادہ دیتا ہے، کسی کو کم دیتا ہے۔ اب کس بنیاد پہ دیتا ہے؟ وہ بنیاد کیا ہے؟ فرمایا وہ ہے عقل۔ وہ یہ دیکھتا ہے کس نے عقل سے سنا، کس نے کانوں سے سنا دوسرے کانوں سے نکال دیا۔ حسین جب تبلیغ کر رہے تھے میدان کربلا میں، سن سب رہے تھے لیکن حر ایک بنا۔ علی جب ممبر کوفہ پہ خطبہ دیتے، یہ نہج البلاغہ امام نے کہاں کہا، ممبر کوفہ پر، سن سب رہے تھے لیکن ہر کوئی مالک نہیں بنا، ہر کوئی سلمان نہیں بنا، ہر کوئی ابو ذر نہیں بنا، ہر کوئی میں سمے تمار نہیں بنا۔ کیوں نہیں بنے؟ فرمایا کیونکہ سب کی عقل الگ تھی۔ اللہ کا ترازو عقل ہے۔ اے میرے بندے تم نے عقل سے مجھے مانا یا نقل سے مانا، ماں باپ کے کہنے پر مانا یا اپنی عقل سے سوچا؟ آج کے زبان سے پوچھو خدا ہے، کہتا ہے۔ بھائی کیسے ہے دکھاؤ، ثابت کرو۔ کم از کم خود کو مطمئن کرنے کے لیے ایک دلیل تو ہونی چاہیے، جو خود مطمئن نہیں وہ دوسرے کو مطمئن کیا کرے گا؟ یہاں نعرہ مارنا بہت آسان ہے، نعرہ حیدری سب کہیں یا علی، لیکن دشمن کے لیے علی کو ثابت بھی تو کرو۔ جس طرح میسم کرتا تھا، جس طرح مالک کرتا تھا، صرف علی کو مانو نہیں، علی کو منواؤ۔ ہم سب کا عقیدہ ہے کہ رسول خدا پیدائش سے نبی تھے، لیکن اعلان کب کیا؟ 40 سال بعد۔ کیوں؟ پہلے کیوں نہیں کیا؟ اللہ کی آواز آئی، مصطفیٰ پہلے خود کو منوا پھر مجھے منوانا۔ 40 سال مصطفیٰ خود کو منواتے رہے، کافر کافر تھا لیکن کبھی الزام نہیں لگایا کہ یہ جھوٹا ہے، کافر کافر تھا، دشمن تھا لیکن کبھی نہیں کہا کہ یہ خیانت کرتا ہے، سب کہتے تھے یہ امین ہے، امانتیں پھر بھی محمد کے پاس رکھتے تھے۔ یعنی پہلے خود کو منوا پھر اللہ کو منوا۔ آج کا مومن علی کو منوانا چاہتا ہے، بھائی تو نے خود کو منوایا؟ وہ گھر میں جاتا ہے بیوی نہیں مانتی، اب باہر والے کو علی منوانا چاہتا ہے۔ بھائی پہلے گھر میں علی کو منوا، بچوں کو علی منوا، دوستوں کو علی منوا، پھر جا علی کی تبلیغ کر۔ تبلیغ ایسے نہیں ہے، امام حسین نے خود کو منوایا۔ دیکھیے یہ آپ کے امام ہیں، رمضان کا مہینہ آتا ہے،
تو اذان کا ٹائم ٹی وی پہ لکھا ہوا آتا ہے, شیعہ بھی ٹی وی کھولتا ہے, سنی بھی کھولتا ہے, دو ٹیگ لگے ہوتے ہیں, فقہ جعفریہ, فقہ حنفیہ. جعفریہ کا یہ ٹائم ہے, حنفیہ کا یہ ٹائم ہے. تو سنیوں سے بھی پوچھو یہ فقہ جعفریہ کس کا ہے, کہتے ہیں جعفر صادق کا. کس کی فقہ؟ جعفر. ترجمہ کیا ہے؟ وہ جعفر جو سچا تھا, صادق. مولا کا نام نہیں ہے, مولا کا لقب ہے. لقب انسان کو تب ملتا ہے جب انسان کا کردار اتنا اچھا ہو تو لوگ کہتے فلاں سخی ہے. سخی نام نہیں تھا, اتنی اس نے سخاوت کی معروف ہو گیا بھائی فلاں سخی, حسن سخی, حسین سخی, علمدار سخی, سخی لقب پڑ گیا. فلاں سچا ہے اور کسی نے کردار برا کیا تو کیا کہا فلاں جھوٹا ہے, لقب پڑ گیا. تو دونوں فقہوں کا نام آتا ہے. کس کی فقہ؟ ابو حنیفہ کی. کس کی فقہ؟ جعفر صادق کی. اب عقل دیکھو مسلمانوں کی, خود بھی کہتے ہیں سچا ہے لیکن کسی اور کے ٹائم پہ چلتے ہیں. یا سچا نہ کہو, اگر سچا کہا ہے تو سچے کی بات کو بھی تو مانو, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو یہاں جنگ جنگ عقل ہے. اللہ انسان کی عقل سے سوال کرے گا. جیسے قبر سے اٹھو گے نا, خدا پوچھے گا من کتابک, من ربک, من رسولک, من امامک, پوچھو تمہاری کتاب کون سی ہے؟ مومن کا قرآن. اللہ کہے گا کیوں, اتنی کتابیں تھیں قرآن کی. وہاں یہ نہیں ہے کہ خدا کیونکہ مولوی نے بتایا تھا میں بھی پڑھ رہا تھا. رسول کون ہے؟ محمد. کیوں؟ اور بھی جھوٹے رسول آئے. اور سب سے زیادہ پھنسے گا امامت پہ. امام کون؟ کہے گا علی. اللہ کہے گا کیوں, امام تو اور بھی تھے, تم نے علی کو امام کیوں مانا تھا؟ مومن اگر عقل کو بیدار کرے, معصوم فرماتے ہیں اگر عقیدہ مضبوط ہو تو عمل مضبوط آئے, اور عقیدہ تب مضبوط ہوتا ہے جب تمہاری عقل مضبوط ہو. اسی لیے قرآن بار بار کہتا ہے افلا یعقلون, افلا یتدبرون, افلا یشعرون, لہم آذان لا یسمعون. ارے تو سوچتا کیوں نہیں, تو فکر کیوں نہیں کرتا, تو تفقہ کیوں نہیں کرتا, تجھے کان دیے ہیں, کانوں سے سوچتا کیوں نہیں, سنتا کیوں نہیں؟ فرمایا جو انسان عقل سے نہ سوچے اس میں اور حیوان میں کوئی فرق نہیں. کسی نے معصوم سے پوچھا مولا فرق حیوان اور انسان کیا ہے؟ معصوم نے کہا تو کھاتا ہے کہاں کا, حیوان بھی کھاتا ہے. تو پیتا ہے کہاں کا, حیوان بھی پیتا ہے. تو سوتا ہے کہاں, حیوان بھی سوتا ہے. تو جاگتا ہے کہاں, حیوان بھی جاگتا ہے. تو شہوت رکھتا ہے کہاں کا, حیوان بھی رکھتا ہے. تو بچے پیدا کرتا ہے کہاں کا, حیوان بھی بچے پیدا کرتا ہے. پھر فرق کیا ہوا؟ سب تو حیوان جیسی حرکتیں, کھانا پینا, چلنا پھرنا, گھومنا, سونا, سب کچھ حیوان ہے. کہ ایک فرق ہے تیرے درمیان اور حیوان میں. کہ مولا وہ کیا فرق ہے؟ فرما اس فرق کا نام ہے عقل. تجھے عقل دی اس گلی کے کتے کو عقل نہیں دی, تجھے عقل دی اس گدھے کو عقل نہیں دی. اور ساری طاقتیں وہی ہیں. کمال زیادہ کھانے میں نہیں ہے, کمال زیادہ پینے میں نہیں ہے. یہ ایک بک چھپتی ہے ورلڈ گنیز بک, اسٹوڈنٹس لوگ جانتے ہوں گے. اس میں دنیا کے بڑے بڑے کرتب کو رجسٹرڈ کیا جاتا ہے. اب ریسنٹلی ایک چائنیز نے رجسٹرڈ کیا. اب کیا کرتب کیا اس نے؟ اپنے سر پہ 350 بار گھوما, اپنے سر پہ 350 بار گھما. اب بتائیے یہ عقل مندوں کا کام ہے؟ دنیا کہاں جا رہی ہے؟ بے وقوفوں کی طرف جا رہی ہے. وہاں فرماتے ہیں علی کے مکتب میں بے عقل آ ہی نہیں سکتا. یہ مکتب عقل کا ہے. اب وہاں پہ خاتون نے اپنا ایک رجسٹرڈ کیا. اس نے کیا کیا؟ تقریباً کہتے ہیں کوئی 20 منٹ میں کوئی 40-50 برگر کھا گئی. 20 منٹ. یہ آج کل نوجوان بھی کرتے ہیں نا بھائی, ایک سانس میں ایک بوتل پی کے دکھاؤ, اور جو پی لیتا ہے واہ واہ کرتے ہیں اس کو, کتنا بہادر ہے. علی فرماتے اس سے بڑا بیوقوف نہیں ہے. مولا فرماتے گھونٹ گھونٹ کر کے پیا کرو. یعنی وہ بیوقوف ہے جو اپنا نقصان کر رہا ہے. عقل مند کبھی اپنا نقصان کرتا ہے؟ ایک سانس میں کون پی کے دکھائے؟ یہ کام کون کر کے؟ یہ بے عقلانہ کام ہے. اب مثال دو, آپ کہیں گے مولانا کیسے اس نے 20 منٹ میں 25 برگر کھا لی, آپ کھا کے دکھائیے. اگر کمال نہیں ہوتا تو آپ کھا کے دکھائیے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اس میں 20 کھائے, تم 100 برگر رکھو, بھینس 5 منٹ میں کھا جائے گی. تو بھینس تو زیادہ طاقتور ہوئی, بھینس میں تو زیادہ صلاحیت ہے. کوئی نوجوان کہے گا مولانا میں 100 کلو کا وزن اٹھا لیتا ہوں. بھائی ٹھیک ہے, گدھا تو اس سے زیادہ اٹھا لیتا ہے. ہاں تو گدھا تو تم سے زیادہ طاقتور ہوا. کہ میں اتنے لوگوں سے لڑ لیتا ہوں,
میں نے کہا شیر کو لاؤ سب کو چیر پھاڑ دے گا. تو کمال اس میں نہیں ہے کون زیادہ کھاتا ہے کون زیادہ پیتا ہے, کمال اس میں آئے کس کی عقل زیادہ ہے. معصوم سے پوچھا کہ مولا فرق حیوان اور انسان کیا؟ کہا حیوان کا کام کیا؟ کہا حیوان کے سامنے جو بھی رکھو وہ کھا جاتا ہے. اسے بھوک لگتی ہے وہ کہتا ہے بس کھاؤں, اسے پیاس لگتی ہے وہ کہتا ہے پیوں. اب پانی گندا ہے, پانی پاک ہے, پانی نجس ہے, یہ حیوان کو پرواہ نہیں ہے. حیوان کے سامنے کھانا رکھو, حیوان یہ نہیں سوچتا یہ اپنا ہے, یہ پرایا ہے, یہ پڑوس کی کھیت کا ہے, یہ حلال بھی ہے, یہ طیب بھی ہے, یہ طاہر بھی ہے. فرمایا انسان اپنے کھانے سے پہلے سوچتا ہے حلال ہے حرام ہے, طیب ہے یا طاہر ہے. صلوات پڑھے محمد والے. جو انسان عقل رکھے, عقل کی تعریف کیا؟ عقل یعنی تمیز, بھیٹنا. فارسی میں عقل کی معنی ہے بند, گرہ لگانا کسی چیز کو. گرہ تو سمجھتے ہیں نا, تسبیح کے دانے ہیں نا, گرہ لگتی ہے تو تسبیح کے دانے آپس میں ہوتے ہیں, یہ گرہ کھلی دانے گئے. فرمایا اپنے ایمان کو عقل کی گرہ سے باندھ لو, کہیں ایسا نہ ہو یہ گرہ جیسے ٹوٹے گی ساری تمہارا ایمان تباہ و برباد ہو جائے گا. تب ایمان کو کیسے بچائیں؟ عقل کے ذریعے. عقل کیا ہے؟ عقل یعنی سوچو. التفکر الساعہ, ایک گھنٹے کا سوچنا. بعض علماء کہتے ہیں یہ ساعہ سے مراد گھنٹہ نہیں ہے, ایک لمحہ سوچنا. ایک لمحہ سوچنا 70 سال کی عبادت سے افضل ہے بعض روایتوں میں ہے. 70 سال کیوں؟ کیونکہ اسی ایک لمحے میں ہور ہور بنا تھا, اسی ایک لمحے نے شمر کو شمر بنایا تھا. جو انسان سوچے, اب مولا علی کا فرمان سنیے. مولا فرماتا ہے انسان یہ جو سانسیں تو لے رہا ہے نا, ایک سانس میں نے لی ایک سانس باہر کا, پہلی بات تو یہ تو سانسیں لینے میں مجبور ہے, تو لینا نہ بھی چاہے تجھے لینی پڑیں گی. اللہ نے عجیب مجبور کیا ہے سانسیں لینے پر. جب مجبور کرنے پر آئے تو سانسیں لو, جب روکنے پر آئے تو لینا بھی چاہے تو نہیں لے سکے گا, وہ چھین لیتا ہے. یہ سانسیں لینا یہ اللہ نے ایک سسٹم بنا, تو لینا پڑے گا. امام فرماتے ہیں یہ ایک سانس جو تو لیتا ہے یہ ایک لمحہ ہے, ایک سیکنڈ ہے, ایک ملی سیکنڈ ہے یہ جو سانس لیتا ہے اور باہر نکالتا ہے. اب جملہ سنیے, فرمائیے جو ایک سانس لیتا ہے اگر یہ ایک سانس غفلت میں گزری, کس میں گزری؟ غفلت میں, جو اکثر ہماری گزر رہی ہیں. ایک سانس اگر غفلت میں گزری, دوسری سانس جو نکالی وہ بھی غفلت یعنی نادانی میں, بے فکری میں, نہ سوچتے ہوئے گزری, پتہ نہیں میں کیوں لے رہا ہوں. اگر غفلت میں ایک سانس گزری تو مولا فرماتے ہیں یہ لمحوں کو جمع کرو تو منٹ بنتے ہیں, منٹوں کو جمع کرو تو گھنٹے بنتے ہیں, گھنٹوں کو جمع کرو تو دن بنتے ہیں, دنوں کو جمع کرو تو ہفتے بنتے ہیں, ہفتوں کو جمع کرو تو مہینے بنتے ہیں, مہینوں کو جمع کرو تو سال بنتے ہیں. فرمایا اگر ایک لمحے سے غافل ہوا تو تمہارے منٹ گھنٹے دن ہفتے سال غفلت میں گزر جائیں گے. یہاں تک امام فرماتے ہیں جوان سے پوچھو زندگی کیسے گزری, جوان کہے گا خواب کی طرح. بوڑھے سے پوچھو زندگی کیسے گزری, کہے گا خواب کی طرح. 70 سال کے بزرگ سے پوچھو قبلہ بتائیے 70 سال آپ نے زندگی گزار دی, بتائیے زندگی کیسے گزری, وہ بھی یہی کہے گا میرے لال خواب کی طرح گزر گئی. امام فرماتے جو زندگی خواب کی طرح گزر جائے اس زندگی کے لیے اپنی ابدی زندگی کو تباہ و برباد نہ کرنا. صلوات پڑھے محمد والے محمد والے محمد. تو انسان کو اگر خدا کو ماننا آئے تو عقل کے ذریعے سے. آج کمی خدا کو ماننے والوں کی نہیں ہے, کمی خدا کو تسلیم کرنے والوں کی ہے. تسلیم کا مطلب کیا ہے؟ ایک مرتبہ آپ کہتے ہو لا الہ الا اللہ اللہ ہے, ایک مرتبہ آپ اللہ کو تسلیم کرتے ہو. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اے بندو محمد کو تسلیم کرو. تسلیم کا مطلب کیا ہے؟ علی کو سب مانتے ہیں لیکن علی کو تسلیم بہت کم لوگوں نے کیا. مولا فرماتے کمال یہی ہے کہ دشمن بھی ہماری فضائل پڑھے. آج شیعہ جوان کہتے مولانا رمضان میں جب ہم ٹی وی دیکھتے ہیں تو ہمارا مولوی شیعہ بیٹھا ہوتا ہے ہمارے سے زیادہ وہ فضائل پڑھ رہے ہوتے ہیں. میں نے کہا یہی فرق ہے, وہ پڑھتے تو ہیں پر تسلیم نہیں کرتے. اصل علی کو تسلیم کرنا ہے, مانتے سب ہیں میرے آقا کو, فضیلت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اصل یہ کہ تسلیم ہو. تسلیم کا مطلب کیا ہے؟ آپ کے کنڈیاروں میں 5 ڈاکٹر ہوں, آپ بیمار ہو گئے,
اب آپ نے کہا کس کے پاس جائیں؟ مانتے ہو کہ پانچوں ڈاکٹر ہیں، مانتے ہو کہ پانچوں ڈاکٹر ہیں، لیکن جاؤ گے اسی کے پاس جسے تسلیم کرو گے، جس پر یقین کرو گے، جس پر ایمان رکھو گے، اسی کے پاس جاؤ گے. اچھا ایمان کیسے رکھو گے؟ تحقیق کرو گے، ریسرچ کرو گے، کون اچھا ہے، دوائی کون اچھی لکھتا ہے، کس کے ہاتھ میں شفا ہے. آج کل تو ڈاکٹر دوائیاں زیادہ بھی لکھ لیتے ہیں نا پیسے کے چکر میں. کون ہے جو ایکوریٹ دوائی رکھے جس سے میں ٹھیک ہو جاؤں؟ تو آپ نے پہلے تحقیق کی، تحقیق کرنے کے بعد یقین ہوا، چار دوستوں نے بتایا بھائی فلاں ڈاکٹر بہت اچھا ہے، اب آپ نے اس کو تسلیم کیا. اب تسلیم کے بعد جو اگلا مرحلہ کیا تھا؟ آپ اب ڈاکٹر کے پاس، کیونکہ تسلیم کیا، اس ڈاکٹر نے ڈائگنوز کر کے ایک نسخہ لکھا، بھائی صبح ایک گولی، دوپہر کو ایک گولی، رات کو ایک گولی، یہ سیرپ بھی پینا ہے، ہفتے میں ایک انجیکشن بھی لگوانی ہے. اس نے جو جو نسخہ لکھا، کیونکہ آپ نے اس ڈاکٹر کو تسلیم کیا، اب اس کے نسخے کی تقلید کرو گے. کیا کرو گے؟ تقلید. تقلید میں سوچو گے نہیں، پہلے آپ تسلیم میں سوچتے ہو کہ واقعاً ڈاکٹر ہے، واقعاً خدا ہے، واقعاً علی ہے، واقعاً نبی ہے. جب عقل سے علی کو تسلیم کر دیا، جب عقل سے اپنے امام کو تسلیم کر دیا، جب تسلیم کیا تو اب تقلید کی باری آتی ہے. اب مولا کہے آگ میں چلا جا، کہے گا نہیں کہ مولا آگ نقصان دیتی، جس طرح ڈاکٹر کہیں سوئی لگا پوچھے گا ڈاکٹر صاحب درد ہوتا ہے، کہے گا نہیں اسی میں شفا ہے، گولی کھاؤ اسی میں شفا ہے. اور یہ بھی نہیں کہے گا کہ ڈاکٹر صاحب ایک صبح، ایک دوپہر، ایک رات، ایک پورا ہفتہ کھانی ہے، ایسا کرتا ہوں کہ ساری گولیاں صبح کو کھا لیتا ہوں، ہاں اتنی دیر کیوں کروں، صبح آئے، دوپہر، ایک رات، ایک ساری کیا کرتا ہوں، ایک ہی ٹائم کہا بیٹا کھا لو کھا لو، پھر چلے بھی جاؤ گے اس دنیا سے. اگر ڈاکٹر مانا ہے تو مجھے تسلیم کرو، اگر تسلیم کیا ہے تو جو کہوں وہ کرو. پہلے تسلیم ہے، رب کو تسلیم کرو کہ کوئی خدا ہے، جب ہے تو اس کی تقلید کرو. اب وہ جو کہے وہ کرو، پوچھو نہیں کہ یہ کیوں کروں، وہ کیوں کروں. جس طرح ڈاکٹر سے نہیں پوچھتے تو خدا سے کیوں پوچھتے ہو؟ جس طرح ڈاکٹر سے نہیں پوچھتے، امام کا صحابی چھٹے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، بار دیگر صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اب یہ دو جوان میرے بھائی کھڑے ہوئے ہیں، ان کو میں کہوں گا بیٹھ جائیں، آپ بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، آپ کھڑے میں مجلس نہیں پڑھ سک رہا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. و آل محمد. تو پہلے تسلیم، اس کے بعد تقلید آتی ہے. چھٹے امام اپنی دربار میں بیٹھے، ایک شیعہ مولا کا آیا امام کی خدمت میں، دور گاؤں سے آیا، کہ مولا بڑے آپ کے چاہنے والے، یہ سوچے کوئی کنڈیاروں سے جائے امام زمانہ سے ملنے کا، مولا کنڈیاروں میں بڑے مومن ہیں، بڑے آزاد آ رہے ہیں. امام نے کہا ہاں بڑے چاہنے والے، بیٹھو بیٹھو. پھر کہا مولا بڑے چاہنے والے ہیں، آپ حکم تو دیں، قیام تو کریں، تلوار تو اٹھائیں اپنے دادا حسین کی طرح. امام نے کہا اگر شیعہ ہوتے تو اٹھاتا. کہا مولا کیا مطلب، پورا گاؤں آپ کا چاہنے والا، سب آپ کے ماننے والے؟ تو امام نے کہا اگر دادا حسین کے پاس 72 تھے، اگر میرے پاس 22 بھی ہوں، 22 بھی ہوں، میں قیام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا. پھر تعجب سے پوچھا مولا کیا مطلب، پورا گاؤں آپ کا چاہنے والا، پورے گاؤں والے آپ کے ماننے والے، اور آپ کہتے ہیں کہ 22 بھی ہوں. دوپہر کا وقت ہوا، امام نے کہا کام تو کر، تنور جا کے جلا. یہ خوش ہوا، دوپہر کا وقت ہے، کھانے کا وقت تھا، امام نے کہا تنور جلاؤ، کوئی روٹیاں چھوٹیاں پکائیں گے، پیٹ شیٹ بھریں گے. یہ اٹھا، اس نے تنور جلایا، جیسے واپس، امام نے کہا واپس کیوں آتے ہو؟ جل گیا. کہا ہاں، اس کے اندر چلا جا. آپ کا مولا، میں آپ کا شیعہ، میں آپ کا چاہنے والا، کون اپنے عاشق کو آگ میں بھیجتا ہے؟ اب اس کے زبان پہ تھر تھراہٹ آ گئی. تو امام نے کہا اچھا اچھا بیٹھ جا بیٹھ جا. اس نے کہا مولا مذاق کر رہے تھے. امام نے کہا بیٹھ جا. بیٹھا، امام کا صحابی آیا اور حمدان آ کے امام کو سلام کیا. امام نے جواب دیا، ابھی بیٹھنا ہی چاہتا تھا، امام نے کہا تنور کے اندر بیٹھ جا.
یہ تک نہیں کہا کہ مولا اگر آگ میں بھیج رہے ہیں اتنی مہلت دیجئے آخری مرتبہ آپ کے سینے لگ جاؤں، یہ تک نہیں کہا مولا آگ میں بھیج رہے ہیں مجھے اتنی مہلت دیجئے اپنے بچوں کو سامان لے کر دوں وصیتیں کر کے آؤں، کچھ بھی نہیں کہا، وسلموا تسلیما کا چلا جا کا جی مولا، جب عقل سے اپنے مولا کو تسلیم کیا تب سوچا نہیں، جب اس نے مانا تھا کہ اللہ کا ولی ہے جو کہتا ہے مجھے کرنا ہے، سوچتا وہ ہے جس نے امام کو تسلیم نہ کیا، اللہ کے حکم میں وہ سوچتا ہے جس نے خدا کو تسلیم نہیں کیا، اگر خدا کو تسلیم کیا ہوتا اپنی عقل سے مانا ہوتا، جس طرح ایک ڈاکٹر کو مانتے ہو اس کے نسخے پر عمل کرتے ہو اس کی دوائی پر عمل کرتے ہو، اسی طرح اپنے رب کو اپنے امام کو اپنے نبی کو اپنے ولی کو تسلیم کرو اور اس کی باتوں پہ عمل کرو، یہ فوراً تنور کے اندر چلا گیا، امام نے تنور کا دروازہ بند کر دیا، اب یہ جو آیا ہوا تھا اسے کہنے لگے یہ بتا تمہارے شہر میں فلاں خاتون بیمار ہے ہم دعا کریں گے اسے شفا ملے، کہ مولا مہربانی فرمائے فلاں مومن تنگ دست ہے یہ پیسے جا کر اسے جعفر صادق کی طرف سے دینا، کہ مولا مہربانی، کہ فلاں گاؤں کے مومن کیسے ہیں، کہ مولا ٹھیک ٹھاک ہیں، امام اس سے پوچھتے جا رہے تھے، یہ بار بار تنور کو دیکھتا جا رہا تھا، پریشانی کے عالم میں ایک مرتبہ پریشان ہو کر کہا مولا اس کی تو پرواہ ہے جو میرے گاؤں میں ہے اور اس کی پرواہ نہیں جس کو تنور میں ڈالا ہوا ہے، جو اتنا دور ہے اس کی پرواہ ہے لیکن جسے ابھی تنور میں بھیجا ہے جو آگ میں جل رہا ہے مولا ابھی تک تو کوئلہ بن گیا ہوگا اس کی پرواہ نہیں ہے، امام فرماتے ہیں تجھے پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گیا کس کے کہنے پر ہے، اٹھ اور جا کر تنور کا دروازہ اٹھا، کہتا ہے جیسے اس نے تنور کا دروازہ اٹھایا کیا دیکھا مولا کا صحابی حالت سجدہ میں تسبیح خدا میں مشغول تھا، امام نے کہا کہ اس کو آگ کیسے جلا سکتی ہے مولا کیوں، امام نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا، ابراہیم کا واقعہ نہیں پڑھا، کون تھا ابراہیم، اللہ کا نبی تھا، اور کون تھا، فرمایا وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، ابراہیم بھی ہمارا شیعہ تھا یہ بھی ہمارا شیعہ ہے، تو گیا کس کے کہنے پر ہے، وہ رب کے کہنے پر گیا تھا، یہ رب کے نمائندے کے کہنے پر گیا ہے، تو فرمایا اس کو آگ جلا نہیں سکتی کیونکہ اس نے تسلیم کیا، اب امام نے کہا بتاؤ اتنے شیعہ کتنے ہیں، کہا ایک بھی نہیں مولا، کہا پھر خود کو شیعہ نہ کہا کرو، یہ قربانی انسان تب دیتا ہے جب عقل سے اللہ کو مانے، جب عقل سے علی کو مانے، میں کہتا ہوں بہت آسان ہے آپ مولا کی امامت کو منوا سکتے ہو، کتنے اہل سنت کے بھائی آپ کے دوست ہیں، اسکول میں ہیں، کالج میں ہیں، دکانداری پہ جاتے ہو نا، کوئی بھی آپ کو کہے کہ بھائی تم نے علی کو امام کیوں مانا، عقل، عقل ایک ایسی چیز ہے، دیکھیے وہ صحیح بخاری ان کے پاس ہے آپ کے پاس نہیں، بحار الانوار آپ کے پاس ہے ان کے پاس نہیں، قرآن آپ کے پاس ہے یہودیوں کے پاس نہیں، ایک چیز اللہ نے ایسی دی ہے جو آپ کے پاس بھی ہے، یہودی کے پاس بھی ہے، ہندو کے پاس بھی ہے، شیعہ کے پاس بھی ہے، سنی کے پاس بھی، اس کا نام ہے لوجک اور عقل، تو سب سے پہلے علی کو عقل سے ثابت کرو، سب سے پہلے خدا کو عقل سے ثابت کرو، میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، چھوٹے بچے ہیں نا آپ ان کو خدا سمجھائیے، ہاں خدا ہے، آسانی سے بچے کو سمجھا سکتے ہو، یہ بچے اسکول جاتے ہیں اپنی کاپی لے کے جاتے ہیں، ایک ڈرائنگ کی کاپی بھی ہوتی ہے جس پہ یہ بچے کوئی درخت کوئی گھر بناتے ہیں نا، رنگ کرتے ہیں کلر کرتے ہیں، رات کو بچہ سو جائے اس کی کاپی اٹھاؤ، سفید کاپی پہ ایک خوبصورت ڈرائنگ بناؤ، درخت بناؤ، گھر بناؤ، دریا بناؤ، جو بنانا ہے، پرندے بناؤ، جو جو بنانا ہے، اور کاپی کو بند کر کے بیگ میں رکھ دو، صبح جب بچہ اٹھے نا اسے یہ دکھاؤ اور کہو کہ بیٹا یہ کس نے بنائی ہے، اب بچے نے تو نہیں بنائی، اسے یہ بھی نہیں پتا کہ آپ نے بنائی ہے، تو وہ کہے گا بابا کسی نے تو بنائی ہے گھر میں اٹھا کے، یا دوست نے بنائی ہوگی، آپ ضد کریے نہیں بھائی کسی نے نہیں بنائی، خود بخود بن گئی، خود بخود بن گئی، تو چھوٹا بچہ بھی کہے گا بابا مجھے پاگل نہیں بنا، بچے کی اتنی عقل ہے، اس میں اتنا شعور ہے، بچپن سے اللہ دیتا ہے نا یہ عقل، کون دیتا ہے، اللہ دیتا ہے، اس نے کہیں سیکھا نہیں، لیکن اس بچے کو بھی پتا ہے کہ یہ چھوٹی سی کاپی پر ڈرائنگ خود بخود نہیں بن سکتی، کہتے بابا میں اتنا اسکول میں گیا، ٹیچر نے سکھایا، رنگ پتا چلے کون سا ریڈ ہے، کون سا گرین ہے، کون سا یلو ہے، پھر میں نے ڈرائنگ کی، پھر